अजीज़ो इब्ने खुदा मौलूद मुक़द्दस खुदावंद यस्सु मसीह के उत्तम और पाक पुरजलाल और बाकमाल नाम में खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती अता फरमाए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स भी कर दिया करें। थैंक यू सो मच। खुदा के लोगों, आज मुझे एक वीडियो मौसूल हुई। भेजने वाले का नाम आशिर गौरी है और उनका ये कहना है कि इस वीडियो को भी देखें। ख्वाजा सरा कुछ दुआ कर रहे हैं और प्लस ये बताएं कि ख्वाजा सराओं के बारे में कलाम क्या बयान करता है, ये कहाँ से आए। खुदा ने तो आदम और हवा को पैदा किया और बड़ी ही खूबसूरत दुआ ये ख्वाजा सरा ने की है। खुदा इनको बहुत बरकत दे। आप याद रखें, ख्वाजा सराओं का कलाम मुक़द्दस में बहुत आला मेयार है, बहुत उत्तम मेयार है। खुदा इनको बड़ा दर्जा देता है। हर एक चीज़ खुदा ने बनाई है और बड़े करैक्टर्स हुए हैं बाइबल मुक़द्दस में जो ख्वाजा सरा थे। आने वाले वक्त में उन सारे करैक्टर्स के बारे में आपको बताया जाएगा। आप ये वीडियो देखें, फिर बाकी सारी डिटेल्स हम आपके सामने रखते हैं। थैंक यू सो मच। और मुकद्दस नाम ले, फिर भी तो हम गुनाहगारों को प्यार करता है क्योंकि तो वफादार खुदा है। इसी तरह पाक खुदा हम चाहते हैं कि तो हमारे दिलों के अंदर भी अपनी वफा की शम्मा जला, ताकि हम गिराने के हर घर के जाके पाक खुदा तेरी तारीफ करें, उनके लिए बायस से बरकत बन जाए और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले बन सके। ये सुबह हम दुआ करते कि इस पूरे ख़ानदान को, इनके माल जान को, रोटी कपड़े को पाक खुदा, इनके पैसे को पाक खुदा अपने लपेट में ले ले पाक खुदा, ताकि दुनिया की तमाम लानते, बुरी नजरें, बुरे साए इनके घरों से दूर रहे और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले पाक खुदा। तूने जिस तरह अपना बेटा हमारी खातिर कुर्बान किया पाक खुदा, उसने गुनाह की माफ़ी बख्शी, तमाम बीमारियों से राहत बख्शी। इसी तरह इस खानदान को भी बरकतों से माला माल कर, ताकि ये पूरा खानदान हर एक के लिए अपनी कुर्बानियाँ दे और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले बन सके। ये सुबह जितनी भी मुश्किलातें, परेशानियाँ थी, तूने इनकी दूर की। हम तेरे शुक्र गुजार है कि पाक खुदा इसी तरह इनको अपने परों तले छुपाना पाक खुदा, ताकि दुनिया की तमाम लानते, बुरी तस्वीरें इनके घर से, इनके बदनों से दूर रहे। इनके बदन पाक खुदा जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी बने और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले और तेरे घर पे आके तेरे जिंदा पाक कलाम की गवाही बन जाए पाक खुदा। तेरे नाम से 2 या 3 जहाँ इकट्ठे होते हैं वहाँ जरूर हाजिर होता है। तो पाक खुदा हम तो हमारा मान है, तो हर वक्त इस घर के अंदर तर्सनशी है, तेरी हैकल लगी रहती है। तू पाक खुदा बड़ा मेहरबान खुदा है। एक एक जीती जान को बरकत देना पाक खुदा। जिस तरह पाक खुदा 2 मछलियाँ 5 रोटियों पर बरकत डाली, इसी तरह मेरे बेटे के घर के अंदर जितना भी रिज़्क उसमें बरकत डाल, इनके माल जान में भी बरकत डाल पाक खुदा। जो बछड़े इन्होंने अपने घर पे लाए पाक खुदा, इस पर भी इतनी बरकत दे, जिसको तंदुरुस्ती देना, सेहत देना, ताकि ये कद्दो कामत में बढ़े और ये बच्चे खुशी से तेरी गवाही बन जाओ, तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले बन सके। इनके पाक खुदा हर इंसान की बुरी नज़र को दूर रखना पाक खुदा, इनको कद्दो कामत में बढ़ाना। जो इनके बच्चे परदेश में, इनको भी पाक खुदा मदद और हिफाजत करना पाक खुदा, क्योंकि तू कादे मुतले खुदा है। तेरे कलाम में लिखा है कि मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तुम्हारे लिए खोला जाएगा। तो पाक खुदा इन बच्चों के लिए हर वक्त अपने दरवाजे खोले रखना पाक खुदा, ताकि ये बच्चे किसी के महताज न बल्कि तेरे महताज बने। तेरे लाई खजाने के दरवाजे खुल जाए पाक खुदा। एक एक इस घराने के जीती जान को मसा कर अपने बड़े के खून से धो डालना पाक खुदा और मेरी दुआ को सुनना और कबूल करना पाक खुदा। मुझे सब कुछ तेरा प्यारा मीठा और मुकद्दस नाम लेके मांगते हैं, आमीन। हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पे ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़ फरमा। हमें आज़माइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। खुदा बाप, खुदा के बेटे रूह कुद्दस के नाम से, आमीन। पहली बात यह है कि ये जो ख्वाजा सरा है, इंटरसेक्स या यूनिक जिनको कहा जाता है, इनका वजूद कदीम वक्त से ही है। कदीम वक्त में बादशाह और उमरा जो होते थे, वो मर्दों को स्पेशली उनके मखसूस अज़ा को काट कर उनको मोहल्लात में ख़वातीन की हिफाजत के लिए रखते थे। इब्तदाई तौर पर ज़्यादातर इन्हीं को ख्वाजा सरा कहा जाता था और ये लोग मेसोपोटामिया में, मिस्र में, ईरान में
اور چین وغیرہ کی جو سلطنتیں تھیں ان میں ہوا کرتے تھے۔ برصغیر میں بھی مغل بادشاہوں کے درباروں میں خواجہ سرا ہوتے تھے اور یہ بادشاہ کے بڑے قریبی سمجھے جاتے تھے، اور یہ خواتین کے جو محل ہوتے تھے یا ان کے حرم جو ہوتے تھے اس کے محافظ بھی سمجھے جاتے تھے۔ آج کے اس ماڈرن دور میں یہ طبقہ ایک باقاعدہ الگ کمیونٹی بن چکا ہے جسے آج ہم ہجڑا یا خواجہ سرا کہتے ہیں۔ پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ کلام مقدس میں یہ صاف ظاہر ہے کہ خدا نے مرد اور عورت کو بنایا، لیکن ایسے کیسز بھی ہیں کہ کچھ وجوہات کی بنا پر، ہارمونز چینج ہونے کی بنیاد پر یا کچھ اور بایولوجیکل ایشوز کی وجہ سے انسان جو ہے سم ٹائم بلائنڈ پیدا ہوتا ہے، اندھا ہوتا ہے، لنگڑا ہوتا ہے، یا کئی اور امراض میں وہ مبتلا ہوتا ہے پیدائشی طور پر ہی۔ نارملی ہر ایک انسان جو ہے وہ 46 کروموسومز رکھتا ہے، اور کچھ کیسز میں جب خواتین اور مرد آپس میں ملتے ہیں تو ایکس وائی یا ایکس ایکس کی جگہ پہ ایکس ایکس وائی یا ایکس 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 وائی اس طرح کا ایک چینج آتا ہے، یہ کروموسومز کا چینج ہے، جس کی وجہ سے جو جینڈر ہے انسان کا وہ چینج ہو جاتا ہے، اور یہ ریئر کیسز ہیں۔ قدیم دور سے ہی لوگ اپنے آپ کو خواجہ سرا بنا لیتے تھے، آج بھی ہیں، لیکن بائی برتھ جو ہوتے ہیں وہ بھی ہیں، اور یہ کم ہے، اور یہ چینج آف کروموسومز کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اوکے جی، اگر ایکس ایکس وائی ہو تو اس کو کلن فیلٹر سنڈروم کہتے ہیں، ایکس او بھی ہوتا ہے، اس کو ٹرنر سنڈروم کہتے ہیں۔ اس طرح سے ایک تیسرا جینڈر بن جاتا ہے۔ عبرانی میں اس کے لیے جو لفظ ہے سارس، اس کا مطلب ہے کہ خصی کیا ہوا شخص یا درباری خادم، اور قدیم دور میں ایسا عام طور پر ہوتا تھا، جبکہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ نیچرل بھی ہوتا ہے۔ یوں سمجھیں کہ جیسے کوئی اور بیماری لاحق ہوتی ہے، اسی طرح سے یہ بھی ہو سکتا ہے۔ سم ٹائمز یہ کروموسومز کے یا ہارمونز کے چینج کی وجہ سے ہوتا ہے، اور سم ٹائم کچھ اور بھی وجوہات ہوتی ہیں۔ تاہم کلام مقدس میں ان کے لیے باقاعدہ طور پر تعلیم موجود ہے۔ مقدس یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 56واں باب اور اس کی 3 آیت سے آگے لکھا ہے، اور بیگانہ کا فرزند جو خداوند سے مل گیا، یہ جو آؤٹ سائیڈرز ہوتے تھے اور خدا کے پاس آ جاتے تھے، ہرگز نہ کہے خداوند مجھ کو اپنے لوگوں سے جدا کر دے گا، اور کھوجا نہ کہے کہ دیکھو میں تو سوکھا درخت ہوں، کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ وہ کھوجے جو میرے سبتوں کو مانتے ہیں اور ان کاموں کو جو مجھے پسند ہیں اختیار کرتے ہیں اور میرے عہد پر قائم رہتے ہیں، میں ان کو اپنے گھر میں اور اپنی چار دیواری کے اندر ایسا نام و نشان بخشوں گا جو بیٹوں اور بیٹیوں سے بڑھ کر ہوگا۔ میں ہر ایک کو ایک ابدی نام دوں گا جو مٹایا نہ جائے گا۔ یہاں سے یہ نقطہ سامنے آتا ہے کہ اگرچہ یہ پیدا ہو جاتے ہیں، اور اگر وہ خطا نہ کریں، گناہ میں زندگی بسر نہ کریں، بلکہ خدا کی مرضی پر چلیں، اس کے مقدس دن کو مانیں، اس کے ساتھ چلیں، خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ ان کو بیٹوں اور بیٹیوں سے زیادہ عزت بخشی جائے گی۔ اور ان کے وجود کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح کا بیان بھی آپ کے سامنے آ جاتا ہے۔ متی کی انجیل اس کا 19واں باب اور اس کی 12ویں آیت سے لکھا ہے، کیونکہ بعض کھوجے ایسے ہیں جو ماں کے پیٹ ہی سے ایسے پیدا ہوئے، یعنی بورن جو ہوتے ہیں انٹرسیکس، پیدائشی طور پر کھوجے ہیں، ان کی پہلی کیٹیگری یہ ہے۔ اور بعض کھوجے ایسے ہیں جن کو آدمیوں نے کھوجا بنایا۔ یہ قدیم دور سے ایسا ہوتا رہا ہے کہ خود بن جاتے ہیں یا اور لوگ ان کو کھوجا بنا دیتے ہیں۔ اوکے جی، یہ دوسری کیٹیگری ہے۔ یہاں پہ خداوند یسوع مسیح نے اور بھی بتایا، اور بعض کھوجے ایسے ہیں جنہوں نے آسمان کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو کھوجا بنایا۔ جو قبول کر سکتا ہے وہ قبول کرے۔ یہ تیسری کیٹیگری میں میٹافوریکلی خداوند یسوع مسیح ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں جو دنیا میں رہتے ہوئے ہیں تو مرد یا عورت، لیکن اپنی زندگی خدا کے لیے وقف کر دیتے ہیں اور پوری زندگی کسی بھی جنسی تعلق کے بغیر گزارتے ہیں۔ ایسے کھوجوں کا آسمان کی بادشاہت میں بڑا مقام ہے۔
تو یہاں پہ خداوند یسوع مسیح کا بیان بھی ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ یہ ایک نیچرل عمل ہے. کہیں نہ کہیں کروموسومز کے چینج کی وجہ سے یا ہارمونز کی تبدیلی کی وجہ سے یا کچھ اور بھی جو وجوہات ہو سکتی ہے، یہ ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں اور خداوند کا کلام ان کو بڑی عزت بخشتا ہے. ایک واقعہ آپ کو اعمال کی کتاب میں ملتا ہے. ایک شخص ایتھوپیا کا حبشی کھوجا، جب اس نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا، بپتسمہ لیا، فلپس نے اس کو خدا کا کلام سنایا، تو وہ واقعہ بھی آپ کو وہاں پہ ملتا ہے. اس لیے یاد رکھیں الٹیمیٹ ساری تخلیق خدا کی ہی ہے، لیکن کچھ نہ کچھ چینج آ جاتا ہے، کہیں نہ کہیں کوئی ایرر آ جاتا ہے، کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی خرابی واقع ہو جاتی ہے انسانی سطح پر، اور اس کی وجہ سے پھر سم ٹائم انسان مس فٹ ہو جاتا ہے. جیسا کہ اندھا ہو گیا، پیدائشی لنگڑا ہو گیا، پیدائشی طور پر کوئی بازو کا مسئلہ ہو گیا، اور اسی طرح سے کئی لوگ ریئر کیسز میں پیدائشی طور پر خواجہ سرا ہوتے ہیں.